नमस्कार दोस्तों, डी डी रेड के एक और एक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो भाई आजकल तो सीमा हैदर जी जो हैं वो हिंदुस्तान से लेकर पाकिस्तान तक हर जगह छाई हुई हैं और मुझे इसका अंदेशा था कि ऐसा होने वाला है कि भाई उनके खिलाफ जो है वो फतवा निकल जाएगा, उन्हें जान से मारने की बात कही जाएगी। तो लीजिए भाई, सना अमजद जी एक वीडियो लेकर आ गई हैं। ये पाकिस्तानी मुफ्ती हैं और इसके टाइटल में लिखा है कि पाकिस्तानी मुफ्ती इशूड फतवा ऑन सीमा हैदर। तो चलिए भाई देखते हैं कि मुफ्ती साहब क्या कह रहे हैं। मुझे पता है वैसे कि क्या कहेंगे, बिल्कुल पता है। सर, आप तक ये खबर पहुंची होगी कि किस तरह पबजी खेलते हुए खातून जो है वो भारत चली गई, अपने 4 बच्चों को भी साथ ले गई और सबसे बड़ी बात उसने वहां जाकर अपना मज़हब ही तब्दील कर लिया है, हिंदू धर्म को अपना लिया है। आप इस सारे वाक़े को एज़ अ आलिम दीन कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई अफसोसनाक और शर्मनाक बात है कि हमने अपने बच्चों को मज़हब की तालीमात से दूर कर दिया है, जिसकी वजह से आए रोज़, ये कोई पहला वाक़या नहीं है, इस तरह के वाक़यात ये पबजी की वजह से हमने देखा है कि मासूम बच्चों ने, छोटी एज के बच्चों ने, जिन्हें अभी ज़िंदगी का शऊर ही नहीं है, अभी उन्होंने ज़िंदगी के जाना ही नहीं है कि ज़िंदगी होती क्या है, उससे पहले ही उन्होंने या तो अपनी जान गंवा दी है या फिर उन्होंने अपने वालिदैन का कत्ल किया है। ये अफसोसनाक ख़बरें हमें आए रोज़ जो है वो मिलती रहती हैं। ये दीन से दूरी का सबब है और हमारे पास दीन का इल्म नहीं है। और एक शर्मनाक बात ये भी है कि हमारे मसालिक में कुछ तलाक़ के और निकाह के मामले में इख्तलाफात हैं। कुछ मसालिक ये कहते हैं कि एक मजलिस में 3 तलाक़ें नहीं दे सकते और कुछ कहते हैं कि एक मजलिस में 3 तलाक़ें अगर दी जाएं तो तलाक़ वाक़ हो जाती है। अब एक शख्स जो अहलुस्सुन्नत अक़ीदे का है, जिसका निकाह अहलुस्सुन्नत अक़ीदे पर हुआ है, तो उसने तलाक़ दे दी है, तो वो जब उसका निकाह, उसकी बुनियाद अहलुस्सुन्नत पर हुई है तो उसकी तलाक़ भी अहलुस्सुन्नत के ही क़वायद के मुताबिक देखी जाएगी। लेकिन वो ढूंढते फिरते हैं मस्जिदों में कभी किसी आलिम के पास कि उनको उनकी मर्ज़ी का फ़तवा मिल जाए, उनको उनके मर्ज़ी का मसला मिल जाए। तो इसका मतलब ये हुआ कि वो दीन नहीं परखना चाहते बल्कि अपनी मर्ज़ी के मसाइल उसमें से निकालना चाहते हैं। इस खातून के बारे में भी ये जो उसने हरकत की है, उससे पहले जो ख़बरें हम तक पहुंची हैं कि उसने अपनी तरफ से ये वावेला किया है कि मुझे मेरे शौहर ने तलाक़ दे दी है, मैंने खुला ले लिया है, मुख्तलिफ़ किस्म के उसने झूठ बांधे और उसके बाद जो है उसने जो अच्छा, मतलब चूंकि वो एक महिला है, वो बात कहेगी तो झूठ और बाकी आप कहेंगे तो सच, है ना। वो अगर कह रही है कि वो उसने तलाक ले लिया है, जब जो भी है, तो आपने पहले ही मान लिया कि जी वो झूठ बोल रही है। आप तय करने वाले कौन होते हैं कि वो झूठ बोल रही है कि सच बोल रही है? आप कौन है? आपने बोल दिया तो मान लें, सबको, सब सारी दुनिया मान ले कि हाँ जी यही सच है। वो इश्क में मुब्तला थी, उसने अपना धर्म जो है वो चेंज किया है, अपना मज़हब जो है वो चेंज किया है। इस्लाम तो इसके बारे में यही कहता है कि जो हमारी रियासत है, जो इस्लाम से मुड़ जाएगा, इस्लाम से चला जाएगा, उसे मुर्तद कहते हैं और मुर्तद की जो सज़ा है वो वाजिबुल क़त्ल है और उसे हमने कत्ल नहीं करना, उसे रियासत ने, जैसे कोई शख्स कत्ल करता है तो उसके कत्ल के बदले में उसे कत्ल किया जाएगा, फांसी दी जाएगी। तो इसी तरीके से जब कोई शख्स इस्लाम से इस्लामी रियासत में फिर जाता है, ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, अगर कोई मुर्तद हो जाता है तो उसे फांसी दी जाएगी, उसे सज़ाए मौत दी जाएगी। लेकिन वो रियासत जो है उसका फ़ैसला सुनेगी और उससे पूछेगी कि किस बुनियाद पर तुम जो है वो मुर्तद हुए हो। ऐसा नहीं है। मतलब ये तो बड़ी जबरन बात हो गई ना कि भाई जबरदस्ती तुम्हें ये मानना ही पड़ेगा, ये जबरन तुम्हें काम करना ही पड़ेगा। क्यों भाई, क्यों? ये तो एक तरफा बात हो गई ना कि तुमने इस्लाम अपना लिया है तो तुम्हें यही करना पड़ेगा, जो मैं कहूंगा वही करना पड़ेगा। कमाल की बात है ना।
کہ کوئی شخص جو ہے وہ مرتد ہو جائے اور فوراً جو ہے اسے قتل کر دیا جائے، بلکہ اسے چھوٹ دی جائے گی، اس سے پوچھا جائے گا اور وہ اپنے دلائل دے گا یا دے گی، تو اس کے بعد اس سے اور مہلت دی جائے گی کہ آپ پھر سوچیں اس بارے میں، پھر دوسری مرتبہ، پھر تیسری مرتبہ بھی اسے مہلت دی جائے گی۔ تو 3 مرتبہ مہلت کے بعد بھی اگر وہ اسلام پر واپس نہیں آتا اور کسی بھی دوسرے مذہب پر جاتا ہے تو ریاست اسے سزا دے گی۔ سر وہ تو کسی صورت بھی واپس آنے کو تیار نہیں ہے، ان کے جو شوہر سعودیہ میں بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ روزگار کی غرض سے سعودیہ گئے تھے، اور وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ میرے نکاح میں ہے اور میں اس کو ہر مہینے گھر کے اخراجات کے لیے اور جیب خرچ جو ہے وہ بھیجتا تھا، اس کے علاوہ بھی جو روزمرہ کے وسائل ہیں اس کے لیے اس کو پیسے بھیجتا تھا۔ لیکن خاتون نے اس پر بھی کئی رائے کا اظہار کیا۔ پہلے اس نے کہا کہ جب میاں بیوی بہت عرصہ ساتھ میں نہیں رہتے تو طلاق ہو جاتی ہے، پھر اس نے کہا کہ میرا شوہر مجھے فون پہ طلاق دے چکا ہے، پھر اس نے ایک اور بیان دیا کہ میں خود بھی ان سے خلا لے چکی ہوں، یعنی کہ ان کی ایک کوئی سٹیٹمنٹ نہیں تھی۔ تو میں آپ سے بیسیکلی یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ اب آپ وہ بھی واپس نہیں آنا چاہ رہی، وہ تو مودی صاحب سے ریکویسٹ کر رہی ہے کہ مجھے جو ہے انڈیا میں رکھا جائے، انڈیا کی نیشنلٹی دی جائے، میں پاکستان واپس نہیں جانا چاہتی، اور وہاں پہ اس کا شوہر بیٹھا اپیل کر رہا ہے کہ حکومت پاکستان سے اور انڈیا کے پرائم منسٹر نریندر مودی سے کہ اس کو واپس پاکستان بھیجا جائے، میرے 4 بچوں کو پاکستان واپس بھیجا جائے، وہ میرے نکاح میں ہیں، لیکن وہ خاتون واپس آنے کو تیار ہی نہیں ہے۔ دیکھیں اس میں بنیادی طور پر 2 مسئلے ہیں، ایک تو ان 4 بچوں کا مسئلہ ہے کہ ان کو بھی اگر وہ تو عشق میں مبتلا ہوئی ہے نا جی، تو وہ تو کسی کے عشق میں بھاگ کر اس نے مذہب تبدیل کر لیا ہے، اس سے پہلے اس کے جو بہانے ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اب وہ چونکہ اسلام کو چھوڑ چکی ہے، دوسرا مذہب اختیار کر چکی ہے، تو ان کا نکاح تو فاسد ہو گیا ہے۔ اب وہ اس شوہر کے نکاح کے اندر نہیں رہی، جو صورتحال ہم تک پہنچی ہے ہم اس کے مطابق جو ہے اپنا بیان دے سکتے ہیں یا شرعی طور پر کوئی جو ہے مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اس کا جو والد ہے، مطلب اس کا جو شوہر ہے اور ان بچوں کا جو والد ہے، وہ اپنے بچوں کے بارے میں تقاضا کر سکتا ہے کہ تم نے تو عشق میں آ کر مذہب چینج کیا ہے، لیکن ان بچوں کا کیا قصور ہے؟ ان کو تو جبری طور پر جو ہے وہ ہندو دھرم جو ہے اس کے اوپر مجبور کیا گیا ہوگا۔ تو ہم یہ مطالبہ کریں گے پاکستانی حکومت سے کہ اگر وہ اپنا دھرم چھوڑ چکی ہے اور وہ انڈیا جا چکی ہے اور انڈیا اسے اپنی پناہ دیتا ہے، یا اس کا جو چونکہ شوہر وہاں پہ وہ ہندو دھرم کا جو شوہر ہے اس نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا ہے، تو اخلاقیات میں تو یہی ہے کہ انڈیا جو ہے اس خاتون کو واپس پاکستان ڈیپورٹ کرے، اور پاکستانی حکومت کو چاہیے کہ وہ بھی تقاضا کریں، اور خصوصاً ہمارا مطالبہ یہ ہوگا کہ وہ جو بچے ہیں انہوں نے ہندو دھرم جو ہے وہ قبول نہیں کیا، اس خاتون نے کیا ہے، تو ان کا جو ہے پاکستان جو ہے پاکستانی حکومت اور انڈین حکومت جو ہے وہ کردار ادا کریں کہ وہ بچے جو ہے وہ پاکستان جو ہے وہ واپس لائے جائیں۔ سر اسلام میں اس کی کیا سزا ہے؟ اگر کوئی اپنے دین سے اس طرح پھر جاتا ہے تو اس کی کیا سزا ہے؟ اسلام میں کوئی بھی شخص جو ہے نا، جو مطلب کلمہ طیبہ پڑھ چکا ہے نا جی، وہ اگر اسلام چھوڑ دیتا ہے تو اس کی سزا جو ہے وہ سزائے موت ہے، اور میں نے پہلے بھی کہا ہے، لیکن وہ سزائے موت جو ہے وہ ریاست دے گی، اور اسے 3 دفعہ موقع دیا جائے گا کہ تم کیوں جو ہے مرتد ہوئی ہو یا ہوئے ہو، تم نے اسلام کو کیوں چھوڑا ہے۔ 3 دفعہ اس لیے موقع نہیں دیا جائے گا کہ تم نے کیوں چھوڑا ہے؟ آپ نے ہی ابھی تھوڑی دیر بعد پہلے کہی تھی کہ اگر 3 دفعہ کرنے کے بعد بھی وہ اسلام میں واپس نہیں آتے ہیں یا آتی ہیں تو ان کو سزائے موت ملے گی۔ یعنی کہ 3 دفعہ آپ ٹائم اس لیے دیتے ہو کہ تم اپنا من بدلو اور واپس اسلام میں آؤ۔ کیا ان کی جو دلیلیں ہوں گی وہ مان کے کہا جائے گا کہ نہیں تم نے دلیلیں ٹھیک دی ہیں اور ٹھیک ہے تم نے اسلام چھوڑ دیا ہے تو تم نے اچھا کیا ہے؟ کوئی ایک ایسا واقعہ مجھے بتا دیا جائے کہ کسی نے اسلام چھوڑا ہو اور اس طرح سے 3 بار سنوائی ہوئی ہو اور اس کو زندہ چھوڑ دیا گیا ہو کہ جی نہیں تمہاری دلیلیں صحیح ہیں، تم نے صحیح کام کیا ہے، ٹھیک ہے تمہیں چھوڑا جاتا ہے، تمہیں بخشا جاتا ہے؟ نہیں ہو سکتا۔
3 बार मौके नहीं दिए जाते, 3 बार सवाल पूछने के लिए मौके नहीं दिए जाते, 3 बार मौके इसलिए दिए जाते हैं कि 3 बार तुम्हारे पास चांस है वापस इस्लाम में आ जाओ, वरना मरना तो तुम्हें है ही, इस्लाम में नहीं आओगे तीसरी बार के बाद तुम्हें मारा जाएगा। अब आप बताइए कि इस पर सवाल उठने चाहिए कि नहीं उठने चाहिए? कोई भी चीज जबरन कैसे थोपी जा सकती है किसी के ऊपर? जबरन की तो आपके इस्लाम में भी शायद मनाही है कि जबरन कोई काम नहीं होता, लेकिन जबरन काम किए जा रहे हैं। सिंध में नाबालिग हिंदू बच्चियों को जबरन किडनैप किया जा, खैर किडनैपिंग जबरन ही होती है, उन्हें जबरन इस्लाम कबूल करवाया जाता है। किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है? इसके तो सबूत हैं। 8-8, 9-9 साल की बच्चियों तक को तो नहीं बख्शा जा रहा वहां पर, हिंदू बच्चियों को, लेकिन वो आपके लिए दीन का काम है, उसमें आप कोई सवाल नहीं उठाएंगे, कोई फतवा जारी नहीं करेंगे, क्योंकि वो तो इस्लाम के लिए अच्छा काम हो रहा है, वो लोगों को मुसलमान बनाया जा रहा है। उस 9 साल की बच्ची का कौन सा वो है कि उसका धर्म बदल दिया जाए? बताइए, उसको समझ है? जब अभी आपने कहा कि उसके 4 बच्चों को समझ नहीं है कि धर्म बदल गया उसका, वो मान्य नहीं है, तो हिंदू बच्चों के लिए मान्य है। वाह। उसको जो है उलमाए किराम और शरई जो अदालतें हैं वो उसे कायल करेंगी कि आपने ये जो फ़ैसला किया है ये गलत किया है, और फिर भी अगर वो अपने फ़ैसले पर कायम रहता है या कायम रहती है तो उस सूरत हाल में जो हमारी अदालतें हैं वो अदालतें जो हैं उसे सज़ा का फ़ैसला देंगी। आपको लगता है कि इतना सब कुछ होने के बाद, इस्लाम छोड़ने के बाद, हिंदू धर्म अपनाने के बाद वो पाकिस्तान वापस आने के काबिल है? पाकिस्तान चूँकि वो पाकिस्तानी शहरी है तो इसलिए पाकिस्तान जो है वो इंडिया से ये तकाज़ा कर सकता है कि ये हमारी शहरी है, इसे वापस भेजा जाए, और ख़ुसूसन उसके पास 4 बच्चे हैं। ये एक शख्स का मामला नहीं है, ये अब 5 लोगों का मामला है, ख़ुसूसन उन 4 बच्चों का मामला है, इसलिए कि वो हिंदू धर्म पर नहीं हैं, वो मुसलमान के बच्चे हैं और वो मुसलमान हैं। कोई एक फ़र्द अगर गलती करता है तो बाकी 4 लोगों को उनके साथ जो है नत्थी नहीं किया जा सकता, इसलिए उसे हर सूरत में पाकिस्तानी सफारत खाना जो है वो वापस लाने पर मजबूर करे और इंडियन हुकूमत जो है वो उसे डिपोर्ट करे। अजय सर, सीमा ने यहाँ तक कहा अपने एक इंटरव्यू में कि वो जब पाकिस्तान में मौजूद थी वो तभी से ही जो है हिंदू धर्म को दिल से अपना चुकी थी। वो यहाँ पर मंदिरों में जाकर पूजा पाठ करती थी, व्रत रखती थी और हिंदू धर्म को वो यहीं से अपना चुकी थी। मतलब उसने इंडिया जाकर हिंदू धर्म नहीं अपनाया या वो वहाँ शादी करने के बाद उसने हिंदू धर्म नहीं अपनाया, वो पाकिस्तान में ही रहते हुए हिंदू धर्म पर कायल हो गई थी। उसका झुकाव हिंदू धर्म की तरफ अपनी मोहब्बत की वजह से बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। तो ये तो उसका बयान है ना जी कि उसने अपनी मोहब्बत के अंदर जो है ये सब कुछ किया है, और उसने अपने बहुत सारे बयानात तब्दील भी किए हैं, यू टर्न भी लिया है, झूठ भी बोले हैं, तो उसकी तो हैसियत नहीं है उसके बयानों की। अब चूँकि उसने अमली वैसे यू टर्न लेने पर याद आया कि आपके देश के प्रधानमंत्री रहे हैं इमरान खान, वो कई बार अपने बयान बदल चुके हैं, कई बार यू टर्न ले चुके हैं, उनको तो यू टर्न मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर भी कहा जाता है, आपके यहाँ ही कहा जाता है। क्या कोई फतवा उनके ऊपर जारी नहीं किया जाएगा क्या, यू टर्न लेने वालों को? और यू टर्न क्या है? उनका तो साफ कहना है कि मेरे पति से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, हमारा तलाक हो चुका है। वो चाहे उसकी मेन पॉइंट क्या है कि मेरे पति से मेरा तलाक हो चुका है, हर पॉइंट में तो यही बात कह रही है ना वो। तौर पर कर दिखाया है और उसने अपनी मोहब्बत में आकर एक मुल्क को छोड़ दिया है, एक अपने मज़हब को छोड़ दिया है, तो फिर बात वहीं पर आ जाती है कि उसने अगर ये जुर्म किया है तो उससे तो सज़ा होगी और होनी चाहिए, और पाकिस्तानी हुकूमत को, सफारत खाने को उसकी वापसी का मुतालबा करना चाहिए और इक़दामात करने चाहिए। लेकिन वो जो 4 बच्चे हैं ना जी, उन्होंने धर्म तब्दील नहीं किया, वो माँ के साथ गए हैं, तो उनका की मजबूरी थी माँ के साथ जाना, तो उनको वापस लाने में पाकिस्तानी हुकूमत और इंडियन हुकूमत जो है वो अपना किरदार अदा करे। सर, अगर फॉर एग्जांपल इंडिया की सरकार सीमा को वापस भेज देती है तो क्या वो अपने शौहर पर दोबारा से जायज़ होगी? नहीं, वो दोबारा कलमा तैयबा पढ़ेगी और दोबारा इस्लाम को कबूल करेगी और उनका दोबारा निकाह होगा।
مطلب حلالہ والا پوائنٹ نہیں بتائیں گے کیا؟ وہ پوائنٹ بتانا پڑے گا نا، بنا اس کے کیسے ہوگا؟ وہ بھی تو وستار سے بتانا پڑے گا. مجھے لگتا ہے اس پر سوال پوچھنا چاہیے. وہ اس وقت ان کا نکاح فاسد ہو چکا ہے، ختم ہو چکا ہے، اور وہ اگر واپس آتی ہے تو وہ اثر نو ان کا نکاح ہوگا. سر ایک آخری سوال میں آپ سے جاننا چاہوں گی نکاح اور طلاق کے حوالے سے، خاص کر طلاق کے حوالے سے بہت ساری سچی جھوٹی باتیں جو ہیں گردش کرتی ہیں، لوگوں کو طلاق کا یا نکاح کا موسٹلی صحیح طریقہ کار نہیں پتہ. جس طرح سیما نے کہا کہ جب ایک شوہر اپنی بیوی سے 3 مہینے یا 6 مہینے دوری اختیار کرتا ہے تو اسلام میں ان کی آٹومیٹیکلی طلاق ہو جاتی ہے، کیونکہ سیما کا شوہر روزگار کی غرض سے سعودیہ میں بیٹھا ہوا تھا، ہر مہینے اپنی بیوی کو جیب خرچ بھیجتا تھا، بچوں کا خرچہ بھیجتا تھا، اور ایون کہ اس نے تو گھر بنانے کے لیے پیسے بھی بھیجے جو کہ وہ گھر بیچ کر جو ہے وہ انڈیا جا بیٹھی. تو مجھے یہ بتائیں کہ کیا واقعی میں اسلام میں اس طرح طلاق ہو جاتی ہے کہ اگر آپ کا شوہر آپ کو چھوڑ کے روزگار کے لیے کہیں دور جا بیٹھا ہے یا وہ 3 مہینے 6 مہینے یا سال اپنی بیوی سے نہیں مل پا رہا؟ کیونکہ آج کل تو ہم آئے روز یہ خبر دیکھتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی نوجوان جو ہے یا کوئی والد کہہ لیں یا کسی کا بھائی کہہ لیں وہ روزگار کی غرض سے بیرون ملک جا رہا ہے. تو کیا اس طرح میاں بیوی میں علیحدگی ہو جاتی ہے؟ دین اسلام اس پر کیا کہتا ہے؟ اس کا شوہر اگر 1000 سال بھی دور رہے تو وہ طلاق نہیں ہوتی. 1 ماہ 2 ماہ تو بہت، یا 1 سال 2. چلے ویڈیو کہیں روکتے ہیں. جو مین مدعا تھا وہ مدعا آپ لوگوں نے سمجھ گیا کہ دیکھیے پہلا مدعا یہ سمجھ میں آیا کہ سیما اگر پاکستان جاتی ہیں تو وہ زندہ نہیں بچیں گی. یہ میری بات یاد رکھیے، اگر کل کو وہ جاتی ہیں تو کسی نہ کسی دن انہیں مار دیا جائے گا، کیونکہ سوال جو ہے آپ سمجھ رہے ہیں نا کس پر اٹھ گیا ہے. ہندوستان، پاکستان، مسلمان لڑکی، ہندو لڑکا، دھرم بدل لیا بھائی صاحب. مطلب یہ تو سمجھیے کہ پاکستان کا بچہ اس قانون کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. بچہ اس سمجھ تیار ہوگا کہ آئے بس مل جائے اور میں واہ بھائی لوٹ لوں اس کا قتل کر کے. یقین مانیے یہ سوچ ہے. دوسری بات، دھرم بدل لینا اتنا بڑا گناہ کب سے ہو گیا کہ آپ قدرت کے بنائے، اوپر والے کے بنائے قانون کو اپنے ہاتھ میں لیں گے کہ اس کا قتل کر دیں گے. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ ساری دنیا اسی کی بنائی ہوئی ہے تو وہ بھی اسی کی بنائی ہوئی ہے، وہ بھی اس کے کہے مطابق ہی کام کر رہی ہے. بھائی دنیا سے الگ تو نہیں ہے نا، سب کچھ ہوتا ہے اگر اس کے مطابق ہوتا ہے تو وہ بھی وہی کر رہی ہے، اسے مطابق ہو رہا ہے. پھر اس میں پرابلم کیا ہے آپ کو؟ تیسری بات، اگر سزائے موت کی آپ بات کہہ رہے ہیں، یہی کام سندھ کے ہندو کرنے لگیں تو کیا ہوگا؟ جو ان کی بچیوں کو 8 سال کی، 9 سال کی، 10 سال کی، 12 سال کی نابالغ بچیوں کو اٹھا کر انہیں جبرن مسلمان بنایا جا رہا ہے، کل کو وہی سندھی ہندو ہتھیار اٹھا لیں اور قتل کرنے لگیں تو وہ جائز ہوگا نا بھائی؟ جب آپ کو اپنے مذہب کو بچانے کے لیے کرنا جائز ہے تو وہ بھی بیچارے اپنے مذہب کو کرنے کے لیے وہی کہیں گے، وہی فارمولا اپنائیں گے، تب آپ جائز کہیں گے نا اس کو. جس طرح سے وہاں پر ہر سال 1000 سے زیادہ بچیوں کو جبرن اٹھایا جا رہا ہے، نابالغ بچیوں کو، ان کو جبرن اسلام قبول کرایا جا رہا ہے، اور میاں مٹھو کو کون نہیں جانتا اس کے لیے. تو اگر کل کو وہاں کے جو ہندو ہیں، پاکستانی ہندو ہیں، کل کو یہ کام کرنے لگیں، وہ کہیں کہ آپ کو بھی 3 بار موقع دیا جاتا ہے، آپ ہندو دھرم میں واپس آ جائیں، نہیں آئیں گے تو بھیا آپ نپٹے جائیں گے، تو صحیح ہوگا نا پھر؟ اتنا لالچی مت بنیے کہ جو میری چیز ہے وہی جو میں کر رہا ہوں وہ صحیح کر رہا ہوں، اگر وہی کام تم کرو گے تو وہ غلط ہو جائے گا. آپ لوگوں کی سب سے بڑی فرسٹریشن یہ دکھ رہی ہے کہ ایک تو بیچاری پاکستانی، اوپر سے مسلمان، اوپر سے وہ جا کے انڈیا چلی گئی، اوپر سے جا کے وہ ہندو دھرم اپنا لیا اس نے. آپ لوگ کی پرابلم یہ ہے، آپ لوگوں کو لگ رہا ہے کہ پورے اسلام کا اپمان ہو گیا ہے. کیوں بھائی؟ اس میں اسلام کے اپمان کی بات کیا آ گئی؟ کھلے وچاروں والے بنیے. سنکین وچاروں والے مت بنیے. اور باقی مجھے لگتا ہے کہ دیکھیے یہ بڑا مشکل ہے ابھی بھارت کے لیے، لیکن میرے حساب سے بھائی چونکہ وہ اللیگل ہیں تو ان کو ڈپورٹ کر دیا جانا چاہیے، بالکل ڈپورٹ کر دینا چاہیے. اب کورٹ اس معاملے پر انسانیت والا پکش کیا دیکھتی ہے، کیا اسے لگتا ہے کہ نہیں یہ جینوین باتیں ہیں، ان کی جان کو خطرہ ہے، تو ہو سکتا ہے کورٹ کہے کہ نہیں جی ان کو انڈیا کی ناگرکتا دے دو. لیکن میرے حساب سے چونکہ اللیگل آئی ہیں انہیں ڈپورٹ کر دیا جانا چاہیے، اور ڈپورٹ ہوں گی اور مجھے پتا ہے کہ وہاں جاتے ہی ان کا کام تمام ہو جانا ہے. اور پھر مانوادھیکار آیوگ اور باقی جو ہیں وہ پتہ نہیں دیکھیں گے کہ نہیں دیکھیں گے کیا ہو رہا ہے. اب اس میں مانوادھیکار آیوگ والے نہیں آئیں گے کہ بھائی ان کی مرضی ہے،
یہ تو ایک مانو کا ادھیکار ہے کہ اس جیسی مرضی ہے وہ جس کو ماننا چاہے مان، جس کو نہ ماننا چاہے نہ مانے، جس کے ساتھ رہنا ہے رہنا چاہے، جس کے ساتھ نہ رہنا ہے نہ رہنا چاہے، ہے کہ نہیں؟ تو چلیے دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. جلدی ملتا ہوں ایک اور نئے ویڈیو کے ساتھ. نمسکار. جے ہند.